दरियाए सिंध का सौदा करना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए बहुत ही महंगा साबित हो रहा है। इस वक्त पूरा का पूरा सिंध सरापा एहतजाज बन चुका है, जिसकी वजह से सिंध के सूबाई वजीर आला मुराद अली शाह हो या काबीना के दूसरे वज़रा, किसी एक में भी इतनी इखलाकी जुर्रत नहीं है कि वो अपनी मुश्तइल अवाम का जो है वो सामना कर सके। यही वजह है कि बिलावल जरदारी हो या फिर खुद फरियाल तालपुर साहिबा हो या सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह हो या दूसरे वज़रा, वो सब के सब जो है वो अंदरून खाना जो है वफाकी हुकूमत और ख़ास तौर से मुस्लिम लीग के रहनुमाओं से जो है वो हाथ जोड़ के मिन्नतें और तरले कर रहे हैं कि उनकी इत्तेहादी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त मुश्किल में आ चुकी है। उनकी बका का मामला है, उन्हें बचाने के लिए जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और वफाकी हुकूमत आगे बढ़कर अपना किरदार अदा करे और ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़रा के साथ मिलकर जो है एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात का ऐलान करें कि कोई केनाल जो है नहीं निकाले जा रहे हैं, तमाम के तमाम प्रोजेक्ट रोक दिए गए हैं और इस सिलसिले में जारी किए जाने वाले तमाम के तमाम फंड जो है वो भी फ्रीज कर दिए गए, ताकि सिंध की बिपरी हुई आवाम जो है वो उन्हें इत्मीनान आ जाए कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हो रहा, सब के सब मुखालिफिन का प्रोपेगेंडा है। यही सब कुछ जो है इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी फेस सेविंग के लिए, अपनी बका की जंग लड़ते हुए जो है वो अपनी इत्तेहादी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जो है इस वक्त कायल करने की कोशिशें कर रही है। दूसरी जानिब इत्तला ये मिली है कि खुद सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को मुबैना तौर पर जो है वो ऐवान सदर में जो है वो उनकी नक्ल हरकत पर जो है वो पाबंदी आयद कर दी गई है कि वो इस सिलसिले में किसी भी किस्म की कोई बयानबाजी नहीं करेंगे, किसी से मुलाकात नहीं करेंगे। और ये भी इत्तला मिली है कि वो आइंदा 48 घंटों में या 3-4 दिनों में जो है वो दुबई मुंतकिल कर दिए जाएंगे। ये कहना है खुद इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी क़यामत गुल का। खुद कराची से बिलावल हाउस में बराजमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के थिंकर और सियासी तज्जिया निगार दानिश्वर गुरु जी का कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत ही मुश्किल में आ चुकी है। उनका मकरू और गुनाह आलूद चेहरा जो है वो सिंध के अवाम पर पूरी तरीके से आया हो चुका है कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उनकी हुकूमत जो कि पिछले 15-20 सालों से जो है वो उन पर हुक्मरानी कर रही है, ये किस तरीके से सिंध के अवाम का इस्तेसाल कर रही है। बल्कि यही असल में सिंध दुश्मन जमात है, सिंध के जो है वो मजलूमों के साथ इसी जमात की जानिब से जो है वो ज़्यादतियाँ होती चली आ रही है, जिसका सबसे बड़ा जिंदा सबूत जो है वो इस वक्त दरियाए सिंध का सौदा करना है। दरियाए सिंध से 6 केनाल निकालने का मंसूबा भी जो है खुद इसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना किया धरा है, जिससे वो अब मुकर रही है। लेकिन हकीकत यही है कि ये सब कुछ जो है खुद ऐवान सदर में किया गया था और उन कागज़ों पर जो है दस्तावेज़ात पर दस्तखत किसी और के नहीं बल्कि खुद सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के हैं। इन्हें इस बात का बिल्कुल भी फहम अदराक नहीं था कि इसका इतना भरपूर किस्म का रिएक्शन जो है सिंध से आएगा। लेकिन जिन लोगों ने जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ये सब कुछ करवाया, जिन्होंने इस मामले में इन्हें घेरा, उन्हें इस बात का अच्छी तरीके से अंदाज़ा होगा कि ये जो काम जो है वह आसिफ अली जरदारी करने जा रहे हैं दरियाए सिंध का सौदा करने का, इससे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरी तरीके से तबाह और बर्बाद हो जाएगी। और ये करने वाले अपने इस मकसद में कामयाब हो गए, जिसका अंदाज़ा अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उन दानिश्वरों को हुआ जो कि अपने आप को मंजे हुए सियासतदान कहते हैं और जो कहते हैं कि हम मुफाहमतों के शहनशाह हैं और जो कहते हैं कि एक जरदारी सब पर बारी। अब उनका वही नारा जो है वो उनकी अपनी पार्टी की तबाही और बर्बादी का बाइस बनने जा रहा है, दरियाए सिंध का सौदा करने की शक्ल में। इस वक्त जो है पूरा का पूरा सिंध जो है वो सरापा एहतजाज बन चुका है। वकला की जो है वो एक
جو ہے وہ تحریک چل پڑی ہے دریائے سندھ کو تحفظ دینے کے حوالے سے، بلکہ ملک بھر کے جو دوسرے جماعتیں ہیں وہ بھی اس تحریک کا اس وقت حصہ بن چکی ہے۔ جی ڈی اے کے علاوہ جو ہے خود جمعیت علماء اسلام جو ہے JUI جو ہے وہ بھی اس تحریک میں شامل ہو چکی ہے، خود PTI اس تحریک میں شامل ہے، اور سب سے بڑھ کر جو پاکستان پیپلز پارٹی زرداری گروپ کے جو مخالف ہیں، یعنی کہ جو اصل پاکستان پیپلز پارٹی اور ذوالفقار علی بھٹو خاندان کے جو اصل وارث ہیں، ذوالفقار علی بھٹو جونیئر کی سربراہی میں پیپلز پارٹی شہید گروپ جو ہے وہ اس وقت ضرورت سے زیادہ متحرک ہو چکا ہے، اور آئے دن جو ہے خود ذوالفقار علی بھٹو جونیئر جو ہے وہ اس وقت عوامی اجتماعات سے خطاب کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں جو ہے وہ کراچی آئے تھے، پریس کلب بھی گئے تھے، اور یہاں پر کراچی میں بہت زیادہ ان کا والہانہ استقبال کیا گیا، اور ہر مجمع میں جو ہے وہ ہر کارنر میٹنگ میں وہ یہی کہتے ہوئے نظر آئے کہ پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو گروپ جو ہے وہ مظلوموں کی آواز ہے، اور یعنی سندھ کے عوام کے ساتھ جو زرداری پارٹی نے کیا ہے ان سب کا ازالہ جو ہے وہ صرف اور صرف جو ہے بھٹو شہید گروپ جو ہے وہی انہیں اس کا ازالہ کرے گا۔ اس وجہ سے جو ہے اس وقت ذوالفقار علی بھٹو جونیئر جو ہے وہ خود بلاول زرداری بھٹو کے مقابلے میں جو ہے وہ زیادہ پاپولر ہو چکے ہیں، اور سندھ کے دکھی اور عوام جو ہے وہ انہیں اپنے لیے ایک طرح سے مسیحا خیال کرتے ہیں کہ وہ ان کے دکھوں کا تکلیفوں کا مداوع کرنے اس وقت آ چکے ہیں، خاص طور سے دریائے سندھ کے معاملے کو لے کر، جس سے جو ہے خود بلاول زرداری اور مراد علی شاہ سمیت کیبنٹ میں شامل جو دوسرے ان کے وزراء ہے، شرجیل میمن ہو، ناصر شاہ ہو، یہ سب کے سب جو ہے خاص طور سے جو ہے وزیر داخلہ جو ہے، یہ سب کے سب اس وقت پریشان ہیں ذوالفقار جونیئر کی سیاست میں انٹری دینے کی وجہ سے۔ تو یہ اس وقت صورتحال بن چکی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے سندھ کے حوالے سے۔ دریائے سندھ کا سودا کرنے کی صورت میں اس وقت پیپلز پارٹی کے وزراء جو ہے وہ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے ہیں۔ اگر وہ سروں پر قرآن بھی رکھ کر رہے ہیں تو لوگ ان کی باتوں کو بالکل بھی ماننے کو اس وقت تیار نہیں ہے۔ سب کہتے ہیں کہ یہ اس وقت میر جعفر اور میر صادق بن چکے ہیں، یہ صرف اور صرف جو ہے سندھ کے عوام کو مزید بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کا یہ خیال ہے کہ سندھ کے عوام سے ان کا واسطہ 4 سال بعد پڑے گا، جب وہ الیکشن میں حصہ لیں گے اور وہ ان کے پاس ووٹ کی بھیک مانگنے آئیں گے، تب ان کا عوام سے سامنا پڑے گا۔ 4 سال تک وہ اسی طریقے سے حکومت کے مزے لوٹتے رہیں گے۔ اس لیے انہوں نے جو ہے دریائے سندھ کا سودا کرنے میں کوئی یعنی کہ ان کو کوئی شرمندگی نہیں ہوئی، نہ انہیں کوئی احساس ہوا کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں، سندھ کا جو ہے وہ سودا کرنے جا رہے ہیں۔ یہ ان کو بالکل بھی اس بات کا احساس نہیں تھا، یہ سب کچھ کر چکے ہیں، لیکن اب جب عوام کے غیظ و غضب کا انہیں سامنا اس وقت کرنا پڑا تو انہیں جو ہے اس بات کا اب احساس ہو رہا ہے کہ یہ ان کے گرو نے، یعنی کہ ان کے قائد نے جو ہے یہ بہت تاریخ ساز غلطی کر دی ہے، اور یہ ایک طریقے سے زرداری نے جو ہے اپنی قبر اپنے ہاتھوں کھدوا دی دریائے سندھ کا سودا کرنے کی شکل میں۔ اب وہ لاکھ اس سے انکاری ہو جائیں، وہ لاکھ اس سے مکر جائیں، کاغذات اپنی جگہ پر موجود ہیں، وہ کاغذات چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ یہ معاہدے پر دستخط کسی اور نے نہیں، خود ایوان صدر میں آصف علی زرداری نے اپنے پورے ہوش و حواس میں ہوتے ہوئے کیے ہیں، محض اپنے فرزند بلاول زرداری بھٹو کو پاکستان کا وزیر اعظم بنانے کی خاطر، یعنی کہ ایک سیاسی فائدہ حاصل کرنے کے لیے اپنی دھرتی کا سودا کرنے سے بھی جو ہے وہ زرداری نے گریز نہیں کیا۔ دریائے سندھ سے 6 کنال نکالنے کے خوفناک ترین منصوبے، خوفناک ترین معاہدے پر دستخط کرنے کی شکل میں۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگر کسی کو ہماری ان اطلاعات پر کوئی اعتراض ہو، انہیں کوئی تحفظات ہوں، تو وہ اپنے جذبات، اپنے احساسات جو ہے وہ ٹیکسٹ میسیج، وائس میسیج کے ذریعے ہمیں بھجوا سکتے ہیں۔ اسکرین پر اس وقت آپ ہمارے نمبر دیکھ رہے ہیں، اسی پر آپ اپنے میسیج بھجوائیں، ہم آپ کے موقف کو بھی اپنے پروگرام میں شامل کریں گے۔ اس وقت سندھ جو ہے وہ جل رہا ہے، سندھ جو ہے وہ اس وقت ایک جو ہے وہ سراپا احتجاج بن چکا ہے، خود سندھ حکومت کے خلاف، خود پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف، خود خاص طور سے زرداری خاندان کے خلاف، اور اس مخالفت کا جو فائدہ ہے وہ صرف اور صرف بھٹو خاندان کے اصلی وارث
پیپلز پارٹی کے حقیقی قائد، حقیقی چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو جونیئر کو پہنچ رہا ہے۔ وہ اس کے مستحق بھی ہیں اور یقیناً وہ جو ہے وہ سندھ کے عوام کو اس مشکل سے نکالنے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ سندھ کے عوام کے اصل مسائل کیا ہیں، کیونکہ وہ خود ان مسائل سے لڑتے ہوئے اس مقام تک پہنچے ہیں۔ ان کے چہرے پر دکھ کے، تکالیف کے، کرب کے آثار جو ہے وہ صاف طور پر دکھائی دیتے ہیں، بمقابلہ خود یعنی کہ بلاول زرداری کے۔ اس کے چہرے پر آپ کو عیش و عشرت کے علاوہ اور کچھ دکھائی